أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طلع میرے ہاتھ میں ہے، الرب حق والعبد حق، اللہ حق ہے اور بندہ حق ہے، یہ ہمارے حق کی مہاجر بن گئی علماء دیوبند کے سردار کہتے ہیں لا الہ الا اللہ کا مطلب ہے لا موجود الا اللہ. عبداللہ ابن سبا یہودی جو علی کی محبت، اہل بیت کی محبت کا چولا پہن کر آیا، سب سے پہلے اس نے عقیدہ حلول مسلمانوں میں متعارف کروایا. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فان خير الحديث كتاب الله وخير الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. برادران اسلام، دینی اور ملی بھائیوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہر ماہ یہاں پر ایک دینی اجتماع کا منعقد کیا گیا ہے. ہم حضرت شیخ قصف الرحمن کے ممنوع و مشکور ہیں جو ریاض سے بڑا لمبا سفر طے کر کے یہاں پر تشریف فرما ہے. آج جس موضوع پر حضرت شیخ قصف الرحمن کتاب فرمائیں گے وہ موضوع ہے صوفیزم اور اسلام. آج بتاریخ 7 صفر 1429 ہجری بمطابق 14 فروری 2008 کو یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے. ہم جس مقصد سے یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اللہ اسے شرف و قبولیت عطا فرمائے، اور ہمیں یقیناً جس چیز کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی رضا ہے. اللہ تعالیٰ میں حق و باطل کو سمجھنے کی اور اسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور باطل کو سمجھنے کی اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث کو اس طرح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین نے سمجھا، اور اس طرح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس طرح انہوں نے عمل کیا. اور میں بھائیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے اپنے موبائل یا تو بند کر لیں یا تو سائلنٹ کر لیں تاکہ یہ درس میں کوئی خلل نہ ہو. اور ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ بھائیوں سے قریب آ جائے تاکہ بعد میں آنے والے بھائیوں کو آسانی سے جگہ ملے. قریب آ جائے. اب میں آپ کا زیادہ وقت نہ لیتے ہوئے شیخ قصف الرحمن راشد کو درس کا خطاب دیتا ہوں، اور اللہ سے امید ہے کہ قرآن و حدیث کی روشنی میں اس موضوع کی وضاحت کریں.
جزاك الله خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. دين الإسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے. زندگی میں پیش آنے والا کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس میں اسلام نے اپنے ماننے والوں کو پیاسا چھوڑا. عبادت کے طریقے اسلام بیان کرتا ہے, معاشرت, معیشت, سیاست, تجارت, طہارت, کوئی ایسا عمل نہیں جس کے لیے اسلام نے ہمیں تعلیمات نہ دی. اسلام کے دشمن اس اسلام کو مٹانے کے ابتدا ہی سے لبر ہے اور ہر دور میں مختلف روپ دھار کر اسلام کے دشمن اسلام کو مٹانے کی سازشیں کرتے ہیں. اور مالک عز و جل فرماتا ہے یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں, اسلام کو مٹا دیں, لیکن اللہ عز و جل چاہتا ہے کہ اپنے اس نور کو, اس ایمان کو, اس اسلام کو, اس دین کو, اس شریعت کو پورا کرے گا. کافروں کو جتنا مرضی دکھ ہو, وہ جتنے مرضی پریشان ہوتے رہیں, غم اور غصے میں آتے رہیں, اللہ کا دین پھیل کر رہے ہیں. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق. اللہ نے اپنے رسول کو بھیجا, دین ہدایت دے کر, حق دے کر. کیوں بھیجا؟ تاکہ محمد علیہ السلام کا دین کائنات کے ہر دین پہ غالب آ جائے. ولو کرہ المشرکون. مشرک جتنا مرضی تڑپتا رہے, محمد کا لایا ہوا دین اس کو کائنات کی کوئی چیز پھیلنے سے نہیں روک سکتا. اسلام کے دشمنوں نے مختلف چولے پہنے اسلام کو مٹانے کی سازشیں کرنے کے لیے. عبداللہ ابن سبا یہودی, جس نے علی کی محبت کی اور علی کی ولایت کا چولا پہنا, اہل بیت سے پیار و محبت کی پینگیں بڑھائی پبلک کے لیے, عوام کو دھوکہ دینے کے لیے, اور اسلام کو مٹانے کی کوشش کی, لیکن نامراد رہا اور اسلام پھلتا اور پھولتا رہا. اسی طرح صوفیزم جو باقاعدہ ایک دین ہے, جو باقاعدہ ایک نظام ہے, عبادت, تقویٰ, زہد, اس کی چادر میں صوفیوں نے اسلام کے مقابل پورا ایک دین, ایک صوفیزم مسلمانوں کے سامنے پیش کیا. صوفیزم اور اسلام میں اتنی ہی دوری ہے جتنی آسمان اور زمین میں دوری ہے. یہ اسلام کے مقابل پورا ایک دین ہے. جس طرح اسلام کی بنیاد لا الہ الا اللہ, اسی طرح صوفیزم اپنی بنیاد میں اسلام سے ٹکراتا ہے. اسلام کی بنیاد کچھ اور ہے, صوفیزم کی بنیاد کچھ اور ہے. اسلام کی پوری بنیاد لا الہ الا اللہ پر اس کی بلڈنگ کھڑی ہے. ہر نبی یہی دعوے دینے کے لیے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری مکی زندگی کے اندر اسی لا الہ الا اللہ کی دعوت دی, اور جس نے لا الہ الا اللہ کی دعوت کو قبول کی